अस्सलाम वालेकुम। शाहजी 110 व्लॉग पर एक न्यू वीडियो के साथ हम हाजिर हुए हैं। आज हमने सोचा कि अपने दोस्तों और कज़न के साथ जो है ना स्विमिंग पूल पर नहाने जाएं, तो मैंने सोचा अपने दोस्तों को एक व्लॉग किया जाए। तो पहले तो मेरा मूड नहीं था, मैंने कहा शॉप पर बैठते हैं, दुकानदारी करते हैं। वाल मैं आके यार गर्मी है थोड़ी जी पानी दी चस चाहती मुझे। वाल मैं आके चलो थोड़ा माहौल बना के चलो अगर व्लॉग उन्होंने मुझे जबरदस्ती बोला कि यार आज तुमने नहाने जाना है, तो मैंने सोचा चलो ठीक है, अगर आप बोलते हैं तो हम नहाने चलते हैं। तो आइए अब हम स्विमिंग पूल की तरफ बढ़ते हैं। तो मिलते हैं, ये भतीजे हैं जो कि सराय के वो देखो इनके हाँ देखा आपने तो वो कह रहे हैं सरायकी में मुझे नहीं आते, कमंदू वजू पता नहीं क्या कह रहे हो। तो मिलते हैं आगे जाके आपको स्विमिंग पूल। तो अब हम ना स्विमिंग पूल के बिल्कुल नजदीक आ गए हैं, ठीक है ना। हम तो अपनी बाइक पे रहे थे, लेकिन जो मेरे कजन थे सवारियां ज्यादा थी, तो मैंने कहा मुझे रास्ते में उतार दे, मैं थोड़ा व्लॉग भी बनाता जाऊंगा और उधर भी पहुंच जाए। तो अब हम ना थोड़े से मतलब कि थोड़े से दूर हैं स्विमिंग पूल से। ये सब नहा रहे हैं, तो लड़के मतलब छोटे बच्चे। तो आज वैसे यार कोई मूड खास था नहीं, क्योंकि मौसम जो है ना कभी बादल बनते हैं कभी खत्म हो जाते हैं। तो फिर कजन आए थे मुल्तान से, तो उन्होंने कहा भाई हम चलते हैं। ऐसे जहाज भी यहाँ पे जिंदा है, देखो ये जोर से भजा की तो जूम करके टपे थे। अभी फिर ढाते फिर जंग भनी जाती, फिर आप इनको आखते ये क्या है, इनका चेता रलिया गया होता। फिर जो है ना इधर चौक के ढाते ये शशके मारते हैं, मातर चौक शशके। यदि जिंदगी दी खैर हो जो है ना वन बिलिंग करे ना मैं आगे है तेरी खैर हो जो है ना, तू आखिरी देख ये गाइस आप देखना बस चवली तेरी खैर होवे जिंदगी दी खैर होवे जो है ना। तो गाइस आपने देखा, इनको अगर थोड़ा सा बत्ती दी जाए तो ये बस जो है ना ये नले पटवाते हैं मोटरसाइकिलों के। तो गाइस अब हम स्विमिंग पूल पे पहुंच गए, तो उनसे अब गपशप लगाते हैं। इधर का जो ऑनर है मेरा दोस्त बना हुआ है, अच्छा है बंदा। आइए आपको दिखाते हैं कि जो ना स्विमिंग पूल का सीन क्या है इधर का। ये मेरा दोस्त है इधर, वो भी इधर नहाने आए हैं। तो आइए आपको दिखाते हैं भाई। आज वैसे धूप इतना कोई मज़े से है नहीं, ठीक है भाई। तो देखिए आज वैसे जुम्मे है लेकिन रश कम है। पिछले पिछले जुम्मे ये तो सरायकी में बोलते हैं, पिछले जुम्मे और उससे पिछले जुम्मे रश बहुत ज़्यादा था। तो आज जो है ना गाइस बहुत ही कम रश है, वैसे अच्छा रश है। इधर यार गंदगी बहुत होती है, आपको पता है स्विमिंग पूल में छोटे बच्चे होते हैं, इसमें सही निजाम नहीं होता, तो उस वजह से इतना मज़े का सीन नहीं है। आइए आपको अंदर का व्यू दिखाते हैं। हाँ मुलेरी हाँ आइए आपको दिखाते हैं हम अंदर का सीन। नहाते हुए ये हमारे कज़न है जो आपको दिखाया था, ये नहा रहे हैं, जिंदगी दिखाया कॉन्सेप्ट का। तो गाइस आपने देखा नहाने का अपना मज़ा है। आज वैसे बहुत गर्मी थी, शॉप के ऊपर मज़ा नहीं आ रहा था, हमने सोचा कि छोटा सा व्लॉग हो जाए। आपने अंदर का व्यू भी देख लिया होगा, आइए आपको दिखाते हैं। टूवेल के ऊपर जा रहे हैं हम, ये सीन चेक करें गाइस। देखें गाइस, आपने अंदर के व्यू देखा होगा। जी हाँ विनोद चौधरी जी हैं, देखें जी ये भी हमें जो है ना बोल रहे हैं आप व्लॉग बना रहे हैं। मैंने कहा जी बिल्कुल व्लॉग बना रहे हैं। आज जुम्मा है ना, आज छुट्टी का दिन है, मैंने कहा चलो थोड़ा सा इंजॉय हो जाए, गपशप हो जाए। ये हमारे चाचा शास्त्री वाले हैं, अच्छा आप तेरी खैर हो। तो गाइस आपने देखा, वीडियो को जो है ना एंजॉय करें। तो आइए आपको अंदर का सीन दिखाते हैं।
بہت ہی خوبصورت منظر ہے. ایک تو پانی ادھر صاف نہیں ہے, اگر پانی صاف ہونا تیری خیر ہوتا ہے آگے والا ششکا نہیں دے سکتا. جتنا نہیں ویسے مطلب او ہو یہ ابھی گرتا تھا چاہتا منہ کے بھرنے ڈھاتا تھا, ابھی یہ پھر آخرا ہوتا یہاں پہ سلیپنگ گائے ڈھاتا تھا. یہ ابھی ٹھنڈا یخ پانی تھا تو یہ گرتا تھا. پانی تو جتنی دیر ہے ڈھکے ہوئے 10 منٹ کو لوگ چنا ہوئے. ہاں تو گائز یہ چیک کریں آپ کو ہمارا بلاگ کیسا لگا آپ کا. تو گائز ہمیں اتنا مزہ نہیں آ رہا تھا اندر بیٹھ کے نہانے کا, تو ہم نے سوچا باہر جا کے جو ہے نا آپ دوستوں کے لیے ولاگ دیں یار. سریک کی چاہتے ہیں مطلب پانی دی اپنی چاہتے ہیں, پانی کا ماحول ہے, پانی دی جو ہے نا ولیج کی زندگی مطلب دیہات کی جو زندگی ہوتی ہے بہت اچھی ہوتی ہے یار. ہر چیز جو ہے نا نیچرل ہے ادھر, کوئی دھوکہ 2 نمبر نہیں ہے ادھر چیزیں. تو آپ کو پتہ ہے گائز, تو ہر بندہ جو ہے نا ادھر ماحول میں رہتا ہے, ہر چیز دیسی مل جاتی ہے, دیسی چیزیں کھانے کو ملتی ہیں. شہر میں کیا ہوتا ہے بس شہری وہ ہوتا ہے نا بس, اور جس طرح کے تو شہری کوکڑ ہے نا, مطلب کہ مطلب کہتے ہیں کہ وہ اتنی طاقتور چیزیں نہیں ہوتی جو دیہات میں ملتی ہیں, ولیج میں ملتی ہیں. تو بیسیکلی یہ شاہجہاں اتنا بڑا شہر ہے نہیں لیکن ایک قصبہ ہے, لیکن یہ ماشاءاللہ زندگی ضروریات کی ہر چیز مل جاتی ہے یہاں پہ. ٹھیک ہے نا گائز. تو آپ دیکھیں یہ ہمارے دوست ہیں جن کا یہ بنا ہوا ہے سوئمنگ پول. انہوں نے کہا کہ بھائی آپ ہمارے دوست ہو, ایسی بات نہیں ہے ہم پیسے دینے کے, لیکن انہوں نے پیسے نہیں لیے. انہوں نے کہا کوئی بات نہیں ہے آپ ہمارے دوست ہیں, آپ ایک دفعہ جو ہے نا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے آپ نہا لیں. رہ کے جاتے ہیں میاں دھاں گئے کوئی فرق علی دار تو ہے کہنا میں کہ یار نہیں وال بھی اچھا نہیں لگ رہا, لیکن وال بھی ایسا زبردستی انہیں پیسے دیتے ہیں وال دھاں آئے ہیں. تو یہ میرے جو ہے نا بھتیجے اور کزن وہ رہ کے دان پیڑھی پیڑھی کھیلتے لگے نہا رہے ہیں. یہ بتائیے تکڑی موٹی بات ہے, تکڑی موٹی بات ہے. تو یہ دونوں رہ کے دن پیڑھی پیڑھی کھیل رہے ہیں, ایک دوسرے کو پکڑ رہے ہیں, ہاتھ لا رہے ہیں. تو گائز یہ چیک کریں ابھی بہت ہی خوبصورت سین ہے, بارش آ رہی ہے, ہم سوئمنگ پول میں نہانے آئے ہیں. یہ دیکھیں گائز کتنا پیارا سین ہے. آئیے سوئمنگ پول کے آپ کو مالکان سے ملواتے ہیں. یہ سوئمنگ پول کے مالک ہیں کالے دھویں لگے مالک ہیں. یہ سوئمنگ پول ہے جس کا پانی اوپر سے آتا ہے. ہاں وہ نئی سوئمنگ پول نکلی ہے. نائس نہیں, اچھا نہیں ہے سر کے جی آپ سکتے کوئی مسئلہ نہیں. اچھا ہاں تو ہاں یہ مطلب تھوڑا جی اچھا کہہ رہا ہے. تو یہ سوئمنگ پول ہے, وہ کہہ رہے اوپر سے پانی آتا ہے, اس کا اوپر سے پانی آتا ہے تو نیچے 500. اچھا سینما میں آئے ہوئے ہیں ہم. یہ تلکنے والی ہے, پیر اچھا پیر جب تلکتا بندہ منہ کے بھرنے ڈھاتا ہے پھر. اچھا یہ دیکھو امان یہ دیکھے جی لڑکے, اب دیکھنا ہے بڑا جوان جا رہا ہے. یہ بنگلہ دیش کا بچہ ہے جی, آپ دیکھ رہے ہیں اس کو, یہ بنگلہ دیش کا بچہ تھا. یہ اب ہم دور میں پھینکیں گے تو یہ لڑکا جو ہے نا اس کو ڈھونڈنے جائے گا. تو دیکھتے ہیں پہلے کون ڈھونڈ کے آتا ہے. جاؤ بھائی محتاج تھی میں اور ڈھگے نہیں لگتے, اب منہ میں وڑا کے گول رہا ہے. چلو تو یہ لڑکے نے ڈھونڈ لیے جی, اب دوبارہ پھینکتے ہیں, سب ٹوٹ پڑو. چلو دیکھتے ہیں سب سے پہلے کون 2 روپے ڈھونڈ کے آتا ہے. گائز چیک کریں جو پہلے ڈھونڈ کے آیا یہ 2 روپے اس کے. یہ چھوڑ تو ماشاءاللہ بہت تیز آئے, یہ پاکستان کی ایجنسی میں ہونا چاہیے تھا جو اس کا جو نا. گائز یہ لڑکا ڈھونڈ کے آیا ہے, دیکھو یہ لڑکا ہے ہیرو ہے, یہ ڈھونڈ کے آیا. آپ دوبارہ پھینک رہے ہیں گائز, دیکھتے ہیں پہلے کون ڈھونڈتا ہے. یہ 2 روپے جا رہے ہیں, دیکھتے ہیں پہلے کون ڈھونڈتا ہے.
یہ دیکھیں، او نائس، یہ لڑکا تو کمال ہے، یہ کھاتا ہے لوگوں کو، نکلتا ہے۔ تو گائز اب دیکھیں صحیح ہے، اس کا تو باری باری حساب ہے۔ یہ اب یہ دیکھو میرا کزن بھکا رہا ہے پیسوں کو۔ اب آپ دیکھتے ہیں ترے شیر چھٹے ودے ہیں منہ وچ بلا کے، نہیں لبا ابھی تک کسی کو نہیں لبے۔ ہاں لبے، او تیری خان ہوئے، یہ بنگلہ دیش کا یہاں پہ آج نہانے کے لیے آیا ہے، تو یہ پاکستان کا نہیں ہے، یہ بنگلہ دیش کا ہے۔ دیکھیں بھائی تو پیارے دوستو، آپ کو ویڈیو کیسی لگی؟ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور شیئر کر دیں۔ شکریہ، اللہ حافظ، اللہ آپ کا نگہبان۔